ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि मुझसे एक देवबंदी मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब से बात हुई और इनकी किताबों में देखिए जनाब कितना तज़ाद है। खुद के फतवे से खुद काफिर हो रहे हैं और इनके एक नहीं 2766 उलमा कुफ्र के घाट उतर गए। मैंने हवाले भी दिए हुए हैं, आप उसमें हवाला देख सकते हैं। अगर किसी के पास नहीं होगा तो हवाला में देने की ज़िम्मेदारी होता है, क्योंकि हमारे लिए कहते हैं कि अल्लाह के अलावा किसी और को भी हाजिर व नाजिर मानना यह शिर्क में आता है। और दूसरी तरफ खलील अहमद साहब कहते हैं कि सिर्फ अल्लाह की ही सिफत नहीं हाजिर व नाजिर होना, मलकुल मौत और शैतान मरदूद भी हाजिर व नाजिर है। तो इनकी किताब में वजूहत है और फतावे रशीदिया में लिखा हुआ है तक़वियतुल ईमान के ताल्लुक़ से कि जब उनसे सवाल किया गया रशीद अहमद गंगोही साहब से, उनके कुतुबुल अफ्ताब साहब से, हालांकि जाहिर से, तो उनसे सवाल किया गया कि तक़वियतुल ईमान कैसी है। तो कहते हैं कि तक़वियतुल ईमान बेहद ही निहायत उम्दा किताब है, इसका पढ़ना और रखना ऐन इस्लाम है। क्या है? ऐन इस्लाम। अब ये है ऐन इस्लाम का खिलाफ करने वाले खलील अहमद अनबेटवी साहब ऐन इस्लाम को ठुकरा करके अपना खुद का अक़ीदा बयान करते हैं। किताब का नाम है कहरे रज़ाक़ानी बर्क़ रज़ाक़ानी कहरे आसमानी बर्क़ रज़ाक़ानी किताब का नाम है। मैं भूल गया था क्योंकि मेरे पास किताब नहीं थी। कहरे आसमानी बर्क़ रज़ाक़ानी किताब है। किताब का सफ़ा नंबर है 57। खलील अहमद साहब फरमाते हैं कि अल्लाह की ही सिफत नहीं, हर जगह हाजिर व नाजिर, मलकुल मौत भी और शैतान मरदूद भी हाजिर व नाजिर है। तो तक़वियतुल ईमान वाले तो कहते हैं कि सिर्फ अल्लाह ही हर जगह हाजिर व नाजिर है और किसी को मांगो तो शिर्क हो जाएगा। इसी ताल्लुक़ से फतावा रशीदिया में मैंने इबारत बताई, वो भी आपको स्क्रीन पर आ जाएगी और मेरे पास भी हवाले हैं, किसी को चाहिए तो ले सकते हैं। तो ये सब जो फ़िरके बनाए हैं ना देवबंदी, इनके खुद के फतवे से खुद काफिर हो गए, इनके 2766 उलमा। हम नहीं कहते, हम इसमें कोई अपनी राय दाखिल नहीं करते। किताबों के हवाले सामने हैं, अगर कोई जवाब देना चाहे तो मुझे कॉल कर सकता है। मेरा नंबर आ जाएगा इस पर, फिर भी मैं बता देता हूँ। कोई अंधा होगा तो मैं उसको बोल के सुना देता हूँ। मेरा नंबर है 9925360780। ये मेरा नंबर है। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो जी, मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब। जी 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 जनाब, आप सब खैरियत है हजरत? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी, आप कश्मीर से बात कर रहे हैं क्या हजरत? जी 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 जी, अभी थोड़ा वक्त आप दे पाएंगे 10-5 मिनट? हम बताएं, क्लास का टाइम है। कहाँ से आप कौन? मैं गुजरात सूरत से बात कर रहा हूँ हजरत। मेरा नाम सादिक अली अंसारी है। क्या नाम है? सादिक अली अंसारी, सुन्नी हनफी बरेलवी। जी जी, थोड़ा सा कुछ आपसे कुछ मालूमात करना था हजरत आपसे। जी बताएं क्या? जी, जैसे कि हजरत 2-3 किताबें हैं, मैं उसको पहले बयान कर दूँ तो फिर आप उस बताइए। जी जी, जैसे कि एक किताब है बाक़ियात फतावे रशीदिया है, सफ़ा हाँ नंबर 122 हजरत। ठीक है। और उसमें टाइटल ये है कि जो तक़वियतुल ईमान को बुरा भला कहे उसके मुतालिक क्या हुक्म है। तो रशीद अहमद गंगोही साहब फरमाते हैं कि तक़वियतुल ईमान को बुरा कहने वाला इनके ईमान में शक है। जो कोई तक़वियतुल ईमान को बुरा कहता है उनके ईमान में शक है। उसमें क्या है, कुरानी आयत और हदीसी तो है, ठीक है, और जी मसाइल सही और दुरुस्त, और इस पर अमल करना ऐन ईमान है और इसके खिलाफ करना शिर्क है फ़कत। वल्लाहु आलम। रशीद अहमद गंगोही साहब, ये बाक़ियात फतावे रशीदिया है हजरत, ये सफ़ा नंबर 122 है। जी ठीक है। और 2 किताबें और है, वो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। ठीक है। एक ये देखिए, ये हाँ तक़वियतुल ईमान में, अब जी सुन तो लीजिए हजरत, फिर आप बता दीजिए। जी, देखिए मेरे पास तक़वियतुल ईमान है, ठीक है। ये गई तक़वियतुल ईमान। हाँ जी, देखिए तक़वियतुल ईमान है मेरे पास, सफ़ा नंबर इसका 29 और 30 है।
اسماعیل دہلوی صاحب فرماتے ہیں کہ ہر جگہ شرک کے معنی یہ نہیں کہ ہر جگہ جو چیز اللہ کے لیے خاص ہو وہی ہو، بلکہ جو چیز اللہ کے لیے ہو وہ سب کے لیے سمجھا ہاں جائے وہ بھی شرک ہے۔ اس کے مقابلے میں شرک کے معنی جو اللہ تعالیٰ اپنے واسطے خاص کر لے وہ بندوں کے لیے نشان بندگی ٹھہرائے تو وہ چیز بھی کسی اور کے واسطے کریں، جیسے سجدہ کرنا اور اس کے نام پر جانور ذبح کرنا اور اس کی منت مانگنا اور مشکل کے وقت پکارنا اور ہر جگہ حاضر و ناظر سمجھنا۔ ٹھیک ہے حضرت؟ ہلو ہلو جی مفتی صاحب وہ کہتے ہیں کہ ہر اور جگہ حاضر و ناظر سمجھنا یہ تقیۃ الایمان کی عبارت ہے۔ جی جی ٹھیک ہے، اب انہوں نے کہا کہ ہر جگہ حاضر و ناظر سمجھنا یہ اللہ تعالیٰ کے ہی لیے خاص ہے، کسی اور کے لیے کیا جائے گا تو وہ شرک ہے حضرت۔ ٹھیک ہے جی جی جی، اور میں نے حوالہ بھی پیش کیا تھا اس کا، وہ باقیات فتاوی رشیدیہ کا پوچھنا چاہتے حوالہ پیش کر دے تو پھر آپ بتائیے مجھے۔ یہ کتاب ہے میرے پاس، کہر آسمانی برق رضا خانی۔ حوالہ آپ مطلب بہت ساری اتنا نہیں نا ٹائم مطلب نہیں، میں سب کو مضمون اکٹھا کر کے میں آپ کو بتا دوں گا حضرت۔ مولانا خلیل احمد صاحب فرماتے ہیں کہ فرمایا کہ لمبا ٹائم ہمارے پاس کم ہے۔ بس ایک منٹ مولانا خلیل احمد صاحب فرماتے ہیں کہ فرمایا کہ ملک الموت، ٹھیک ہے، شیطان ہاں اور ملک الموت ہر جگہ حاضر و ناظر ہونا قطعی ثابت ہے۔ مطلب مولانا خلیل احمد صاحب کہتے ہیں کہ ہر جگہ شیطان اور ملک الموت کا حاضر و ناظر ہونا قطعی ثابت ہے۔ یہ کتاب میں ہے، کہر آسمانی برق رضا خانی میں، صفحہ نمبر اس کا ہے 57 میں۔ ٹھیک ہے، یہ کہتے ہیں کہ ہر جگہ حاضر و ناظر ہونا یہ صرف اللہ کے لیے ہی خاص نہیں ہے، یہ جو ہے ملک و موت اور شیطان کے لیے بھی ہے۔ ٹھیک ہے، اور تقیۃ الایمان یہ ہے کہر آسمانی برق رضا خانی، مولانا قاری حافظ عبد الرؤف صاحب کی کتاب ہے یہ۔ اور ان کتاب نے لکھا ہے؟ جی مولانا مصنف کا نام بتا دے رہا ہوں، مولانا حافظ قاری محمد عبد الرؤف صاحب ہے، اور اس کتاب کی تصدیق جناب 2140 علماء نے کی ہے، فتاوی دی ہیں اس کتاب پر، اور 626 علماء نے اس کتاب کی تصدیق کی حضرت، یعنی کہ کم سے کم 2766 لوگوں نے اس کتاب کی تصدیق کی ہے۔ اس کو تو ہم جانتے ہی نہیں، جس کا نام لیا جو مصنف ہے نا، اس کو نہیں میں جانتا۔ اچھا تو ٹھیک ہے حضرت، میں آپ کو واٹس ایپ کر دیتا ہوں، آپ اس کو معلومات کر لیجئے۔ ٹھیک ہے، میں آگے کا صفحہ اور دونوں بھیج دیتا ہوں کہاں آپ کا کو۔ رہنے والا ہے یہ کہاں کے رہنے والے اس کتاب میں تو نہیں لکھا ہے، لیکن میں اس کی جو ڈاکٹر خالد محمود، ٹھیک ہے، مقدمہ ڈاکٹر خالد محمود، اور مصنف کا نام ہے مولانا حافظ قاری محمد عبد الرؤف خان، ان کا نام پورا ہے مولانا حافظ قاری محمود عبد الرؤف صاحب ہے، اور اس کتاب کی تصدیق 626 علماء اور اس پر فتاوے ہیں 2140۔ 626 علماء کہاں ایک کتاب کی تصدیق کرتے ہیں؟ یہ اسی کتاب میں موجود ہے حضرت، وہ بھی میں بھیج دوں گا، اس کتاب میں موجود ہے، سب سگنیچر وہاں پہ موجود ہے۔ جی کتاب کی بھی تصدیق کوئی کرے گا نا، وہ 5-6 کرتے ہیں، یہ 600 حضرت اس میں موجود ہے، میں اپنے پاس تو کچھ نہیں کر رہا، آپ کی کتاب ہے، میں جھوٹ کیوں بولوں گا اس میں؟ ہماری کتاب تو یہ ہے نہیں، مصنف کو میں جب جانتا نہیں ہوں تو کہاں سے ہماری کتاب حضرت آئے گی؟ کتاب کا نام سنیے، کہر آسمانی برق رضا خانی، کہر آسمانی کتاب کا جی رضا خانیوں سے تو آج مطلب دوسری مخلوق کو بھی اعتراض ہوئے ہیں، یہ تو انسانوں کی بات ہے۔ ارے حضرت آپ گول مٹول بات کیوں کرنے لگے؟ نہیں میں بول رہا ہوں جو کتاب کا نام میں نے جو بات بتائی آپ کو، یہ ہماری کتاب نہیں ہے، اور نہ ہمارا یہ مصنف ہے، اور نہ 600 اتنے حضرت آپ تو انکار کر دیے، حضرت آپ نے انکار کر دیا، کوئی بھی انکار نہیں کرے گا، جو عالم ہوگا، آپ تو مفتی ہو کر انکار کر دیا، آپ پیچھا چھوڑا رہے ہیں حضرت، آپ حوالے آپ نے غلط دیے حضرت، کوئی بات نہیں، میں مسجد کے اندر بیٹھا ہوں، آپ دیکھے جائیے، نہیں میں مسجد کے اندر بیٹھا ہوں، واللہ باللہ میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، میں مصنف کا نام بھی پڑھ کے سنا دیا، اور آپ کی کتاب میں نے بتا بھی دیا، آپ مجھے کہہ رہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، میں اللہ کی قسم کھا کہہ رہا ہوں میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں،
अब देखिए मैं पूरा ऊपर का पढ़ कर उलमाए देवबंद के कुफ्र के फतावे पर। जब तक मैं खुद नहीं देखूंगा भाई मैं इसको नहीं मानता हूँ, ये चीज नहीं ठीक हमारी है, है नहीं। ये कोई तो बात पहली नहीं, मैं मर्तबा आपको ऊपर का सफा और जो इबारत लिखी है वो भी सफा मैं आपको दोनों भेजता हूँ, आप खुद फैसला कर लीजिए। और आप ये 600 उलमा की जो तस्दीक है ये भी भेजना जरा, जी मैं देखता हूँ इन 600 उलमा कहाँ से आए और कब उन्होंने लिखा और कब तस्दीक की। ये वो तो आपकी जिम्मेदारी, आप देख के नामुमकिन सी मुझे बात बताइए। आप कह रहे नामुमकिन है। बात है, ये तो आपकी किताब, आपको तो खुद किताब को ठुकरा दिया तो आप कह रहे नामुमकिन बात है, जो कि हालांकि ये इसमें हम तस्दीक है। सुनिए, ये हमारे ना मुसन्निफ हैं और ना ये हमारी लिखी हुई किताब है। हजरत आप, मैं झूठ ये नहीं बोला, आप ऊपर जो लिखा हुआ मैं आपको हवाला पेश करो। मुझे लगता है किताब खोल के आप मुसन्निफ का नाम दोबारा देखिए और वो देखिए कितने लोगों ने तस्दीक की है और कौन है, ये कहाँ के हैं, कहाँ से फारिग हैं। और ये तो मैंने मतलब पहली मतलब नाम सुना इसलिए मैं बोल रहा हूँ। मैं आपको पूरा सबक भेजता हूँ, अगर जरा बराबर मैं झूठ बोला होगा ना तो आप मुझे डायरेक्ट फोन करके 2-4 सुना देना, नहीं तो फिर अरे आप वो कौन सी बात है, लेकिन ये तो बातों ही से झूठ लगे। 600 उलमा कहाँ तस्दीक करते हैं किसी किताब की, ये तो मुमकिन ही नहीं है यार, ये तो अरे नामुमकिन जनाब बात है। इसमें मैं क्या करूँ कि मैं मुमकिन नहीं, जब इसमें तस्दीक मौजूद है मतलब तो आप इसमें अगर हमारी ये गलती किसी क्या है आम बताइए। सुनो, अगर आप किसी आम आदमी को भी बोलोगे ना 600 लोगों ने इसकी तस्दीक की, वो भी नहीं मानने के लिए तैयार हो। आप दारुल उलूम देवबंद में फोन करिए, इस किताब के बारे में मालूमात कर लीजिए, उसके बाद आप और चाहे तो जवाब दे सकते हैं। दारुल देवबंद से निकला हुआ हर बंदा दारुल देवबंद की पूरी चीजें जानता है। आप मुझे पूछिए मतलब असल आपको मसला क्या है। ऐसा नहीं मैंने है कि यही मसला मैंने बता दिया, किताब के बारे में बता दिया। दारुल देवबंद में पढ़ने वाले अल्लाह और अल्लाह के नबी की पूरी चीजों को पढ़ते हैं, उन्होंने काम किया है दुनिया में। इस वक्त काम जो कर रहा है वो उलमा देवबंद आपको दिख रहा है। आपका कौन सा काम कहीं हो रहा है? हमें जम्मू कश्मीर में तुम्हारा कोई इदारा नहीं चलता है, तुम्हारी कोई तंजीम नहीं चलती है, तुमने कोई काम नहीं किया, तो ये तो सारी दुनिया को पता है। किसी से भी पूछ लीजिए, आम लोगों से पूछ लीजिए। अरे जनाब ये सब तो सारी चीजें जो आप कर रहे हैं ना सिर्फ अपने फिरके के लिए कर रहे हैं, मक्का और दीन के लिए थोड़ी कर रहे हैं आप, सिर्फ अपने फिरका बढ़ाने के लिए कर रहे हैं आप, मदीना सिर्फ में आप अपने अल्लाह के फिरका नबी बढ़ाने के के लिए कर रोजे रहे हैं, पर, सिर्फ आप मदीना अपना के फिरका अल्लाह के बढ़ाने नबी के लिए कर रहे हैं, लोगों को जमात में ले जा करके उसको फिरका बढ़ा रहे हैं। आप कर क्या रहे हैं? आप दिन के लिए क्या सिर्फ फिरका मदीना बढ़ा रहे में हैं आप। रोजा अक़दस पे हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वहाँ मतलब हमारी इमामत है, वहाँ अल्लाह के हबीब तो के क्या रोजे हुआ पर कुछ? हमारा अरे डेरा तो है। और वहाँ पर तो अबू जहल का भी कब्जा था, तो उसको भी आप हक पर आप क्यों नहीं मानते? आपको तो कलियर शरीफ का है। अब जो मतलब असल बात आपने पूछनी है वो पूछो ना, ताकि हमारे पास इतना हाँ टाइम बस आ गए ना अपनी लाइन पर, आ गए अपनी लाइन पर। वही मैं कह रहा हूँ कि ये जो किताब में मौजूद हाँ है, ये कहते हैं खलील अहमद साहब फरमाते हैं कि हर जगह जी हाजिर नाजिर होना सिर्फ अल्लाह की सिफत नहीं बल्कि मलकुल मौत और शैतान का भी हाजिर और नाजिर होना नस्से कतई से साबित है, ये कहते हैं। और तफसील मानूले कहते हैं कि अल्लाह के लिए ही खास है, किसी और के लिए किया जाए तो वो शिर्क है। ये तो उन्होंने नहीं लिखा है भाई, ये नहीं लिखा है। ये कौन? शैतान का कैसे लिखेंगे? ये तो आखिर में आने वाली, ये मौलाना खलील साहब ने नहीं लिखा है जो आप बोल रहे हैं। अरे भाई मैं झूठ क्यों बोलूंगा? उनकी किताब बराइने कातिया में भी इबारत मौजूद है। नहीं उनकी वो किताब, उनकी हमारे अपनी किताब बराइने कातिया में हवाला भेजता हूँ उनकी। जो उनकी असल किताबें हैं ना वो हमारे पास भी, लेकिन ये जो आप बात मेरे पास भी असल किताब मौजूद है जनाब, मेरे पास भी असल किताब मौजूद है, मैं भी भेज सकता हूँ आपको। अभी बोलिए तो अभी भेजता हूँ। सफा नंबर 142 पर मौजूद है। मुझे लगता है नेट पे लोग बहुत कुछ लिख देते हैं, उधर किसी ने लिखा अरे होगा, नेट पर आपको नहीं किसी ने हजरत, मैं आपको ओरिजिनल किताबें सफा किताब जमीन में रख के उसका फोटो खिंचा हुआ है वो मैं भेजूंगा आपको। जमीन में रख करके उसका फोटो खिंचा हुआ मोबाइल से वो मैं भेजूंगा आपको, वो मैं भेजूंगा। ऐसा नहीं कि पीडीएफ से लोड करके बनाया हुआ ये वो, कुछ भी ऐसा नहीं। हाँ ऐसा होता है ना, वही तभी मैं बोल रहा हूँ, वो कुछ बनाते मुझे हैं, मालूम है ऐसा होता है, बनाते हैं लोग। मैं भी वो मानता हूँ कि ऐसा बनाते हैं, लेकिन उसमें पूरा ऊपर के किताब में भी वही चीज़ लिखा हुआ, सफा नंबर पूरा टोटल है। और मैं आपको ये हवाला भी भेजता हूँ, ठीक है? आप खुद पढ़ लीजिएगा, ठीक है हजरत? वो आप मुझे भेज दीजिए ना, तब पता चलेगा। हाँ ठीक है, ठीक है। जी मुफ्ती साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी बोलिए हजरत। तक़वियतुल ईमान की जो भेजी है ना आपने बात, जी जी जी, ये तो ठीक, ये तो, लेकिन इसमें कोई गलत बात तो नहीं उन्होंने लिखी है? आपको क्या लग रहा है, क्या गलत है? नहीं ये दो बातें जो हैं उसके ताल्लुक से मैंने जो कही थी
وہ جو ایک لکھا کتاب. ہے نا، پہلی جو نشان آپ نے لگایا ہے کہ اس میں اولیاء اور انبیاء میں اور اس طرح جن اور شیاطین میں مطلب اس اعتبار شریک ٹھہرانے کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں. اس کی انہوں نے دلیل یہ دی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بت پوجنے والوں پر جو غصہ کیا ہے اسی طرح کا غصہ یہود و نصارہ عیسائیوں پر اور یہودیوں پر کیا ہے. حالانکہ عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے تھے اور یہودی موسیٰ علیہ السلام کو عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے تھے. جی وہ میں آپ کی بات سمجھ گیا، لیکن جو بات ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ مطلب اس میں جو ہے کوئی اگر مانتا ہے یہ اللہ کے لیے خاص ہے، کوئی حاضر و ناظر مانتا ہے کسی اور کو، بندے کو مانتا ہے، شرک ہے. آپ نیچے کی عبارت آپ دیکھیے گا، ہاں کہہ آسمانی برق رضا خانے میں مولانا خلیل احمد صاحب فرماتے ہیں، دیکھیے آپ پڑھیں گے ضرور. وہ کہتے ہیں کہ ملک الموت اور شیطان مردود کا ہر جگہ حاضر اور ناظر ہونا قطعی ثابت. اب دیکھیے آپ ہی بتائیے، کوئی بھی کتاب پڑھے گا اس میں دو طرح کی باتیں ہے یا نہیں؟ آپ مفتی صاحب ہیں، آپ بالکل بتا سکتے ہیں. ایک جی، کہہ رہے ہیں کہ میں حاضر نے اور ناظر. ابھی میں نے اوپر جی والی تقویت الایمان کی جو پڑھی نا، جی اس میں نہیں مطلب وہ غلط نہیں ہے. وہ مطلب اگر اگلی عبارت آپ پڑھیں گے نا، وہ کیا سمجھانا چاہتے، وہ ہاں کہتے ہیں کہ اگر کوئی عام کسی مخلوق کو اللہ کا شریک ٹھہرائے گا، مثال کے طور پر بت پرستی کرے گا، وہ بھی صحیح بات ہے. شرک کے درجے میں وہ بھی اتنا بڑے گنہگار. اگر کوئی نبی کو مانے گا تو وہ بھی اتنا ہی بڑا گنہگار. یعنی صحیح نبی بات ہے. کو اللہ کے شریک مانے گا تو اس میں یہ تو قرآن نے فیصلہ کیا، یہ انہوں نے جی اپنی حضرت، طرف. اس میں تو ہم جا ہی نہیں رہے، وہ تو ہم بھی مانتے ہیں. اللہ کے نبی ہو یا کوئی بھی ہو، اگر اللہ کے شریک ٹھہرا ہے وہ کافر ہے، مشرک ہے، وہ تو ہم بھی مانتے ہیں. تو وہی بات انہوں نے سمجھائی ہے وہاں. وہ آپ کو لیکن پیچھے والی عبارت سے لگانا کہ انہوں نے اولیاء اور انبیاء کو کہا ہے کہ اس میں کوئی فرق نہیں ہے، وہ مطلب شریک ٹھہرانے میں فرق نہیں. نہیں وہ بات میں ٹھیک ہے، وہ بات میں نہیں کر رہا ہوں، اس پر میرا اعتراض نہیں حضرت. وہ کہتے ہیں صفحہ نمبر 30 کے بارے دیکھیں، وہ کہتے ہیں کہ مشکل کے وقت کسی کو پکارنا اور ہر جگہ حاضر و ناظر سمجھنا. ٹھیک ہے، ہر جگہ حاضر و ناظر سمجھنا یہ اللہ کی قدرت میں ہے. ٹھیک ہے، اس کے اللہ کی قدرت کس لیے خاص ہے؟ اللہ کے لیے خاص ہے، کسی اور کے لیے خاص نہیں ہے. اگر کسی اور کے لیے خاص کی جائے تو شرک ہے. ٹھیک ہے، صفحہ نمبر 30 پہ دیکھیے گا. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کسی اور کے لیے خاص کیا جائے تو شرک ہے. صرف ہر جگہ حاضر و ناظر ہونا صرف اللہ کی صفت ہے. اور دوسری جگہ خلیل احمد صاحب فرماتے ہیں کہ فرمایا کہ شیطان اور ملک الموت مردود. نعوذ باللہ، استغفر اللہ، توبہ کرتا ہوں، مجھ سے غلطی سے نکل گیا. وہ مولانا خلیل احمد صاحب فرماتے ہیں کہ فرمایا ملک الموت اور شیطان مردود. ٹھیک ہے، ہر جگہ حاضر و ناظر ہونا قطعی سے ثابت ہے. اب بتائیے، وہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کو حاضر و ناظر سمجھے، ٹھیک ہے، حاضر و ناظر سمجھے، وہ شرک کہتے ہیں. اور یہ کہتے ہیں قطعی دلیل ثابت ہے. آپ یہاں دو طرح کی بات ہو رہی ہے نا دو کتابوں میں. یہ دوسری کتاب کس کی ہے؟ آپ مصنف پڑھ لیجیے نا، آپ زوم کر کے دیکھیے، مصنف پڑھیے، آپ خود پڑھ لیجیے. میں آپ کو سنا رہا تو آپ یقین نہیں مان رہے، آپ پڑھ کے تو پورا اوپر سے پڑھتے جائیے. علماء دیوان کے یہ جو کفر کے دوسری، فتاوے پر. یہ جو کہر آسمانی جی برفرقہ رضا خان، یہ جی جی یار یہ عبدالروف ان کو نہیں نا میں جانتا ہوں. رکو میں ذرا کیا لکھا ہے انہوں آپ سب سے اوپر پڑھیں گے نا، علماء دیوبند کے کفر کے فتاوے پر منتزعات عظیم کا شرعی فیصلہ. ٹھیک ہے، وہ تمام دیکھیں علماء کا. انہوں نے لکھا ہے، جی حضرت مولانا خلیل احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ملک الموت اور شیطان مردود کا ہر جگہ حاضر و ناظر ہونا نص قطعی سے ثابت ہے. اور جی جی محفل میلاد میں جناب خاتم الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تشریف لانا نص قطعی سے ثابت نہیں ہے.
جی اس جی، وہ بات تو الگ کو وہ تو الگ ہو گیا. یہ فی الحال حاضر و ناظر کے معاملے میں ہے. وہ خلیل احمد صاحب فرماتے ہیں کہ ملک الموت اور شیطان مردود کا ہر جگہ حاضر و ناظر ہونا قطعی ثابت ہے. اور وہ تقویت الایمان والے جو کہتے ہیں، جو مصنف ہے، وہ ہوں، کہتے ہیں کہ ہر جگہ حاضر و ناظر ہونے کی صفت صرف اللہ کی اور کسی کو مانا جائے تو شرک ہے. تو یہ دو طرح کی بات ہے نا حضرت، دو کتابوں میں دو طرح کی بات مل رہی ہے. اب میں نے آپ کو حوالہ بھیج دیا، ایسا بھی نہیں میں اپنی طرف سے کوئی بات کہہ رہا ہوں. پتہ ہے یہاں دوسرے پس منظر میں یہ لکھا گیا ہے نا. حضرت بات میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ پس منظر میں دیکھو، دوسری بات ہے، لیکن موقف دیکھیے، موقف دونوں کا الگ الگ ہو گیا نا. ایک کہتے ہیں نہیں کہ ہر جگہ الگ نہیں ہوگی. اگر آپ پوری پڑھیں گے عبارت میں ایک ہی ہے، مطلب پوری حضرت اگر اس میں کو دیکھ پوری عبارت کی بات الگ ہے. یہ کہتے ہیں کہ شرک جو ہے اللہ کے لیے، شرک کے معنی جو چیز اللہ کے واسطے ہے خاص کر لیں ان کے اپنے بندوں کے لیے، ٹھیک ہے، ٹھہرائیں اور وہ چیز کسی کے واسطے کرنے، جیسے سجدہ کرنا اور اس کے نام پر جانوروں کو ذبح کرنا اور اس کی منت مانگنا اور مشکل کا وقت پکارنا اور ہر جگہ حاضر و ناظر سمجھنا. ٹھیک ہے، ہر ہاں جگہ حاضر و ناظر سمجھنا. یہاں پہ کہتے ہیں کہ ہر جگہ حاضر و ناظر سمجھنا یہ بھی اللہ کی صفت ہے اور کسی کی صفت نہیں ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا خلیل احمد صاحب فرماتے ہیں کہ شیطان ملک الموت اور شیطان مردود یہ نص قطعی سے ثابت ہے کہ وہ حاضر و ناظر ہے. اب دو طرح کی بات مل رہی ہے نا، میں تو آپ کو بار بار وہی بات کہہ رہا ہوں. اس کو دیکھنا پڑے گا اصل جی آپ کتاب دیکھ میں. لیجئے، کوئی دقت نہیں. میں وقت دے رہا ہوں آپ کو، آپ جب بھی چاہیں اطمینان سے جواب دے دیجیے. ٹھیک ہے حضرت؟ میں دیکھوں گا اس کو. ہاں ٹھیک ہے. جی چلے، کوئی دقت نہیں، آپ جب بھی چاہیں آرام سے دیجیے جواب. ٹھیک ہے، میں اس کو دیکھوں گا ذرا کیا ہے اس کا. جی جی چلے ٹھیک ہے، بڑی مہربانی. یہ کہہ رہے اس آسمانی برفرقہ رضا خانی یہ کتابیں ملتی ہیں باہر؟ جی بالکل ملتی ہے، یہ ہمارے دیوبند میں ملے گی؟ بالکل مل جائے گی حضرت. یہ اصل میں یہ کتاب ہی نہیں میں نے پڑھی ہے، اور یہ میں نے پہلی مرتبہ دیکھی ہے. اچھا اب اچھا، چلے کوئی بات نہیں، میں ہے آپ کو تو ایک یہ نمبر دوں ہمارے گا نا. عالم کی اس حساب سے جیسے لکھا ہے مولانا خلیل صاحب نے لکھا ہے، اس جی اعتبار سے تو لگ رہی ہے ہمارے عالم کی ہے. اب میں جی اس کی آج وہاں کروں گا بات نا، پوچھوں گا وہاں کسی سے، اگر جی جی مجھے آپ مل پوچھ گیا لیجئے. تو. جی آپ پوچھ لیتے، اگر کتابیں منگانا ہو تو میں آپ کو ایک نمبر سینڈ کر دیتا ہوں، آپ اس سے کتابیں منگا سکتے ہیں. دیوبند سے منگا سکتے ہیں؟ ہاں نہیں، آپ پورے انڈیا میں وہ کتاب پہنچا دیں گے پوسٹ کے وہ ذریعے سے. یہاں کشمیر پہنچا سکتے ہیں وہ؟ جی پہنچا سکتے ہیں، وہ آل انڈیا کہیں پر بھی پہنچا سکتے ہیں وہ. چلو نمبر دے دیجئے، جب مجھے ضرورت پڑا کرے گی تو میں ان سے منگوایا کروں گا. چلیے ٹھیک ہے، میں آپ کو نمبر بھی سینڈ کر دیتا ہوں، وہ آپ جب کیسے بھی چاہیں. اسپیڈ پوسٹ کے ذریعے سے بھیجتے ہیں؟ کیسے بھیجتے جی ہیں؟ جی اسپیڈ پوسٹ کے ذریعے سے بھیجتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نمبر کر دینا سینڈ، جب مجھے ضرورت ہوگی تو میں لے ہاں میں نمبر سینڈ کر دوں، جب بھی آپ کو ضرورت ہے آپ کال کریے، آپ کتاب کا نام بتائیے اور اس کے بعد میں آپ کے وہاں کتاب پہنچ جائے گی. تو ہماری کو آپ کی آسانی رہے گی نا. دونوں کتابیں بھیج سکتے ہو کہ اپنے کوئی بھی بھیجتے کتاب ہیں؟ جو چاہیں آپ کتاب منگا سکتے ہیں، کوئی دقت نہیں ہے. آپ کو جو دیوبندی کتاب کتابیں چاہیے بھی وہ بھی سب مل جائیں گے آپ کو. درسی بھی بھیجتے ہیں؟ ہاں جی جی جی، آپ کو ساری کتابیں لائبریری سے آپ کو اوریجنل کتابیں پہنچائی جائیں گی.